السلام عليكم، فوقان تك ابديت میں آپ کو خوش آمدید. آج میں ایک اور اپلیکیشن میں آپ کو بتانا اپلیکیشن کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں جس کا نام ہے کھان تھاک. پلے اسٹور سے آپ کو یہ نہیں مشکل سے ملے تو میں اس کا پلے اسٹور کا لنک ڈسکرپشن میں دے دوں گا، مطلب آپ سرچ کریں گے تو آپ کو نہیں ملے گی. یہ لنک میں آپ کو بھیجتا ہوں نا، تو اس کے ذریعے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کریے. تو یہ ہے، اس کو آپ نے یہاں سے انیبل کرنا ہے، انیبل اس کو یہاں سے انیبل کرنا ہے اور یہاں پر آپ نے ایس ایم ایس کالز ایپس ان کو سب کو انیبل کر دینا ہے. اس طرح سے یہاں سے آپ یہ سلیکٹ آل کر لیجیے، اس کو سیو کر لیجیے گا. اسی طرح سے سارے کالز کے لیے ایپس کے لیے، تو یہ ہے کہ یہ آٹو ریپلائر ہے. تو یہ ابھی تو یہ ٹرائل ہے، ٹرائل آپ کو شروع شروع میں ٹرائل ملے گا 14 ڈیز کا، اس کے بعد وہ لائف ٹائم اس کو آپ کو کرنے کے لیے، پرچیز کرنے کے لائف ٹائم کے لیے 220 روپے یا 250 روپے اتنی اماؤنٹ لگتی ہے اس کو پرچیز کرنے کے لیے. پھر لائف ٹائم کے لیے ایپ فری ہو جاتی ہے. اس کے بعد آپ ایپ میں ایس ایم ایس کالز کو آٹو رپلائی دے سکتے ہیں. یہاں پر آٹو رپلائی میں کچھ بھی آپ لکھیں اپنی مرضی کا، میں لکھتا ہوں آپ کو بتاتا ہوں میں کیا لکھتا ہوں. میں نے یہ لکھ دیا، ٹھیک ہے، درود پاک. یہ ابھی آٹو رپلائی چل رہا ہے، وہی مجھے کال آئے گی. تو یہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیں اور ہمارے چینل فرقان ٹیک اپ ڈیٹ کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. ہماری ویڈیوز جو ہیں میں نے اپلوڈ کی ہیں، ان کو دیکھیں، واچ بھی کریں، شیئر بھی کریں اور کمنٹ بھی کریں، لائک بھی کریں. ٹھیک ہے، السلام علیکم، اللہ حافظ.